हर घर में रौनक बरकत ही बरकत है हर पल कर ले अपनी बख्शिश का इस माह में कुछ सामान من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاءوا على قميصي قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين صدق الله العظيم اور اس کے کرتے پر جھوٹ موٹ کا خون بھی لگا لائے اس نے کہا نہیں بلکہ تم نے دل سے ایک بات بنائی ہے اب صبر ہی بہتر ہے اور اللہ ہی سے مدد مانگتا ہوں اس بات پر جو تم بیان کرتے ہو اور ایک قافلہ آیا پھر انہوں نے اپنا پانی بھرنے والا بھیجا اس نے اپنا ڈول لٹکایا کہا کیا خوشی کی بات ہے یہ ایک لڑکا ہے اور اسے تجارت کا مال سمجھ کر چھپا لیا اور اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ وہ کر رہے تھے
اسے ناقص قیمت پر بیچ آئے، گنتی کی چونیوں پر، اور اس سے بیزار ہو رہے تھے۔ اور بے شک اللہ بہت مہربان ہے، اور بے شک اللہ رحمان و رحیم ہے، مہربان ہے، کریم ہے، اور ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ انوار رمضان کی خصوصی سحر نشریات میں آج ایک بار پھر سلیمان سایانی اور نور فاطمہ کی جانب سے سلام محبت، آداب الفت، نذرانہ دعا اور وفا۔ آج ایک بار پھر دل سے یہ دعا ہے کہ آپ سدا سلم سلام اور سلامتی کے سائے میں رہیں اور ہمیشہ جیتے رہیں اور جیتتے رہیں، آمین۔ آج 23ویں شب ہے، آخری عشرے کی تاخ راتوں میں سے ایک رات۔ جیسا کہ ہم نے پچھلے دنوں علماء سے گفتگو کرتے ہوئے بھی سنا کہ شب قدر کا علم پہلے ہوا کرتا تھا، لیکن پھر ایک مرتبہ دو افراد کے جھگڑے کی وجہ سے اس رات کو، اس 1000 راتوں کی عبادت سے بہتر رات کو، یعنی کہ لیلۃ القدر کو، یعنی کہ شب قدر کو، جس پر ایک پوری سورت نازل ہوئی قرآن میں، اس کو مخفی کر دیا گیا۔ پھر اس کی تلاش لوگوں کے ذمہ چھوڑ دی گئی۔ ذرا تصور کیجئے کہ جب کسی سرزمین پر جھگڑا ہو، لڑائی ہو، ناراضگی ہو، وہاں سے رحمتیں، برکتیں اٹھ جاتی ہیں، وہ رحمت کی رات مخفی کر دی گئی جس سرزمین پہ جھگڑا ہوا۔ یہ جھگڑے، یہ فساد، یہ لڑائیاں، یہ تلخیاں، یہ ناچاخیاں، یہ جدائیاں، یہ سوائے خود کو اور دوسروں کو رحمت سے محروم کرنے کے سوا اور کچھ نہیں۔ آج 23ویں شب ہے، یعنی کہ آخری عشرے کی تیسری شب، اور آخری عشرے کی انہی 5 راتوں کے بارے میں بتایا گیا کہ شب قدر کو ڈھونڈو پہلی رات میں، تیسری رات میں، 5ویں رات میں، 7ویں رات میں، یا 9ویں رات میں۔ یعنی کہ رمضان کے حساب سے اگر دیکھیں تو 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں اور 29ویں۔ آپ اور ہم نہیں جانتے، ہو سکتا ہے لیلۃ القدر کی رات آج ہو۔ 5ویں راتوں میں عبادت کا اہتمام کیجئے، ان 5ویں راتوں میں کسی کی دل آزاری سے بچیے، ان 5ویں راتوں میں قرب الہی کے لمحات کو زیادہ سے زیادہ بڑھا دیجئے۔ ممکن ہے شب قدر کی رات آج کی ہی رات ہو، آپ اور ہم نہیں جانتے، کیونکہ بہتر جاننے والا وہ ہے۔ ہاں، ہم احتیاط کے دامن کو تھام کر تمام شبیں، جتنی راتیں ہیں، یہ تاخ راتیں، ان تمام تاخ راتوں میں زیادہ سے زیادہ رضاء الہی کے لیے عبادت الہی میں مصروف رہیں، اچھی باتیں کریں، دل آزاری سے بچیں لوگوں کی، اور پوری کوشش کریں کہ کوئی ایسی فحش بات، کوئی ایسی غلط بات، کوئی کسی کے دل کو چھپتی ہوئی بات ہمارے لبوں سے نہ نکلے، جو ہمارے نامہ اعمال میں ہمارے گناہ بڑھانے کا سبب بن جائے۔ دعا ہے کہ شب قدر کی رات آپ کو اور ہم سب کو ان 5 راتوں میں سے نہ صرف یہ کہ نصیب ہو، بلکہ اس 1000 راتوں کی عبادت کے بدلے میں جو یہ 1 رات اتاری گئی ہے، اس رات کا مکمل طور پر ہم استفادہ کر سکیں، استفادہ حاصل کر سکیں۔ قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت سے ہمارے پروگرام کا حسب معمول آغاز ہوا تھا، اور قاری حامد مالکی نے تلاوت فرمائی، جبکہ ترجمے کی سعادت پائی نور فاطمہ نے۔ یہ ممکن نہیں کہ محفل میں ذکر خدا ہو لیکن محفل ذکر مصطفیٰ سے محروم رہ جائے، کہ اس ذکر کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نام سے ایک پل کے لیے بھی جدا کرنا گوارا نہ کیا۔ اسی لیے تو ایمان کی پہلی شرط رکھی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ تو آئیے اسی رسالت ماب صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار عالی میں ثنا خوان حافظ فرید احمد سے نذرانہ نعت لیں۔ درخواست ہے حافظ فرید احمد سے کہ وہ گلہ عقیدت کے پھول نچھاور فرمائیں۔ آنکھوں کا تارا، آنکھوں کا تارا، نام محمد دل کا اجالا، نام محمد آنکھوں کا تارا، نام محمد دل کا اجالا، نام محمد
صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم الله أكبر رب العلا نے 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 ہر شے پہ لکھا ہر شے پہ لکھا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد دو لے جو چاہو دونوں جہاں کی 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 کر لو وظیفہ کر لو وظیفہ نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی علی کا صحرا سجا کر صلی علی کا صحرا سجا کر صلی علی کا صحرا سجا کر صلی علی کا صحرا سجا کر